बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यूनिवर्सिटी वेब रेडियो से आपसे मुखातिब हूँ। मेरा नाम डॉक्टर अम्मार मतलूब है। मैं डिपार्टमेंट ऑफ क्लाइमेट चेंज शोबा जो है माहौलियाती तब्दीली उसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। आज की हमारी गुफ्तगू जो होगी उसमें हम जड़ी बूटियों का तारुफ, उनसे होने वाले नुकसानात, उनको कंट्रोल किए जाने वाले तरीक़ाजात और ख़ासकर माहौलियाती तब्दीली के पेश नज़र जड़ी बूटियों की कंट्रोल के हवाले से क्या इक़दाम ज़रूरी हैं और उन पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इन बातों का हम अहाता करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम जड़ी बूटियों के तारुफ़ की बात करें तो हर वो पौधा जो इंसानी मफाद की राह में हायल हो, बेकाश्ता गैर जो काश्ता मकामात हैं और फसलात में आकर उनके साथ मुकाबला आराई करे, तो उसको हम जड़ी बूटी जो है वो करार देते हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में तकरीबन 267 इकसाम की जड़ी बूटियों को उनकी निशानदही की गई है और उनमें से तकरीबन 150 वो हैं जो पंजाब भर में पाई जाती हैं। इन 150 में से भी तकरीबन 60 से 70 के करीब वो जड़ी बूटियाँ हैं जो हमारे मुख्तलिफ़ फसलात में हमें मिलती हैं और उनमें तकरीबन आप कह लें कि 15 से 40% तक का ज़रूरी पैदावार का नुकसान जो है वो करती हैं। मजमूई तौर पे अगर हम बात करेंगे तो हमारी जो ज़रूरी पैदावार है उसका 36 मिलियन टन जो है उसका नुकसान सिर्फ़ और सिर्फ जड़ी बूटियों की वजह से हो रहा है, जिसका मालियाती तखमीना तकरीबन 3 अरब अमरीकी डॉलर जो है वो लगाया गया है। तो अगर हम जड़ी बूटियों को खातिर ख्वाह उनका कंट्रोल पे तवज्जो दें तो ना सिर्फ हम कीमती ज़र मुबादला बचा सकेंगे बल्कि अपनी जो ज़रूरी पैदावार है उसके क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को हम काफ़ी हद तक प्रोटेक्ट जो है वो कर सकते हैं। अब जड़ी बूटियाँ जो हैं उनके बहुत सारे ऐसे उनके खूबियाँ हैं जो उनको फसलात पे फोकियत देती हैं। जड़ी बूटियाँ ना सिर्फ सख्त जान हैं, ये मौसमियाती जो असरात वगैरह हैं उनको फसलात के मुकाबले में बेहतर तरीके से बर्दाश्त करती हैं। दूसरा, इनको अल्लाह ताला ने बहुत सारे ऐसे ख्वास दिए हैं, जिस तरह बालदार हैं, ये इन पे कांटे वगैरह हैं तो इनको बहुत सारे जानवर खाने से कतराते भी हैं। उसके अलावा ये बहुत छोटी उम्र में अपना बीज प्रोड्यूस कर सकती हैं और ये काफ़ी अरसे तक इनका बीज जो है, इवन के कुछ जड़ी बूटियाँ ऐसी हैं जिनका बीज ज़रिए ज़मीन जो है वो 80 और 100 साल तक की भी उसकी डोरमेंसी जो है वो रहेगी, लेकिन वो स्टिल वायबल होगा, यानी कि उगने की काबिल रहता है। उसके अलावा जड़ी बूटियाँ जो हैं वो बहुत सारी फसलात के साथ हमारी मुशाबत भी रखती हैं और उनको एक आम इंसानी आँखें अगर काश्तकारी का इतना तजर्बा ना हो तो उनको पहचान नहीं पाते। तो जड़ी बूटियाँ जो हैं, अगर इस वक्त जो हमारी काश्ता फसल है गंदम, उसकी बात की जाए तो उसमें तकरीबन हमारा पहला पानी आ जाता है बुझाई के तकरीबन 18 से 25 दिन के दरमियान। तो उसका जो वक्त आता है उसमें ज़्यादा ये उगती हैं और उस वक्त हमारे बहुत सारे काश्तकार भाइयों ने इस पर स्प्रे भी कर दिया है। लेकिन एक सिंगल स्प्रे या कोई भी एक सिंगल एफर्ट जो है वो जड़ी बूटियों को ख़त्म नहीं कर सकती, तो उसके लिए मरबूत तरीका इंसदाद को अपनाना चाहिए। तो ऐसे काश्तकार भाई जिन्होंने अपना स्प्रे किया है तो वो इस बात का ध्यान रखेंगे कि क्या कोई लेट मर्जिंग फ्लशीज़ तो नहीं है या कोई ऐसी वीड्स तो नहीं है जो उस स्प्रे से बच निकली हों, तो उनको हम देखेंगे कि वो अपना बीज पर ना पकाने पाएँ। अगर उनका बीज पक गया और वो गंदम के बीज के साथ आया तो ना सिर्फ हमारी जो पैदावार है उसमें कमी का बाइस बनेगा, बल्कि हमारी जो गंदम है उसकी क्वालिटी जो है उस पर भी मुख्तलिफ असरात जो हैं मुरतब होंगे। तो डेफिनेटली उसकी जो प्राइस है, जो मार्केट वैल्यू है वो उसकी कम होगी। और उसके बाद जो है जब अगले साल इसी खेत में दोबारा गंदम लगेगी तो वहाँ पे भी काफ़ी सारे मसाइल का बाइस जो है वो बनेंगे। तो अब जड़ी बूटियाँ जो हैं उनको कौन से तरीक़ाजात हैं जिनसे हम आप कह लें कि उनको कंट्रोल कर सकते हैं या कौन सा बेस्ट तरीका है, तो उसमें सिंपल आंसर किसी भी एक्सपर्ट का वो यही होगा कि जड़ी बूटियों को किसी भी एक तरीके से ख़त्म नहीं किया जा सकता। अलबत्ता इनका ज़ोर जो है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ाजात को मरबूत तरीके से अपनाते हुए तोड़ा जा सकता है और जो कीमियाई तरीका है वो उनमें से एक है। लेकिन गैर कीमियाई तरीके भी काफ़ी सारे हैं जिनमें ज़मीन की तैयारी है, ज़मीन की तैयारी में दाब का अमल है, उसके बाद कितारों का बाहमी फासला है, बीज की शरह बीज जो है उसकी मिकदार है, उसके अलावा वैरायटीज़ हैं क्रॉप की, उसके अलावा फसलाती हेर फेर वगैरह है, और उसके बाद आप कह लें कि बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट्स जो हैं तो वो भी आ जाते हैं इसमें। तो एक मरबूत तरीका इंसदाद जो है वो ना सिर्फ माहौल दोस्त है
بلکہ وہ جڑی بوٹیوں کو جو ہے کافی حد تک جو ہے وہ کسی بھی فیلڈ میں اپنا بسیرا کرنے سے روکنے میں معاون ثابت ہو سکتا ہے، اور ہماری فصل جو ہے اس کو وہ ایک کمپٹیٹیو ایڈوانٹیج جو ہے وہ ویڈز پہ دیتا ہے۔ تو جڑی بوٹی مار زہریں جو ہیں ان کو لوگ اس لیے وجہ سے زیادہ فوقیت دیتے ہیں کہ وہ کوئک اور ایک آسان لیکن سٹل ایک تکنیکی عمل ہے۔ تو جڑی بوٹی مار زہریں نہ صرف کارآمد ہیں، بڑا کوئک اپنا اثر دکھاتی ہیں، لیکن ان کا غیر آپ کہہ لیں کہ بغیر ان کو جانچے پرچے اگر اس کا ہم استعمال کریں گے تو وہ سم ٹائم جو ہے نقصان کا باعث ہوتا ہے، اور اکثر ہمارے جو کاشتکار بھائی اپنی فصل کا نقصان بھی جو ہے وہ کر بیٹھتے ہیں۔ تو اس میں سب سے بڑی جو چیز ہے کہ جو لیبل پہ درج ہدایات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو استعمال کیا جائے، اور خاص کر جو موسمیاتی حالات ہیں ان سے باخبر رہتے ہوئے ان کو استعمال کیا جائے۔ یعنی کہ استعمال کے بعد اگر بارش ہو جائے اور ایسی زہریں جو زمین میں زیادہ عرصے تک جاتی ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہماری مین کراپ ہے، ہماری جو فصل ہے، اس کے اگاؤ کو بھی متاثر کرے۔ اور یہ بات جو ہے خاص کر کاٹن کپاس کے تناظر میں بڑی سوچی سمجھی جانی چاہیے، کیونکہ کپاس میں ہم جو زرعی زہر جڑی بوٹی مار زہر استعمال کرتے ہیں وہ ہم زمین میں فصل کی کاشت سے پہلے کرتے ہیں، جس کو ہم پری ایمرجنس کہتے ہیں، پینڈی میتھلین اور مٹالا کلور۔ تو اگر بارش ہو جائے تو پینڈی میتھلین اور مٹالا کلور دونوں کپاس کے اگاؤ کو متاثر جو ہیں وہ کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ جڑی بوٹیوں کی جو عمر ہے، اس کے علاوہ جو پانی کا حساب کتاب ہے، جو نوزل ہے اور جو سپرے کا طریقہ ہے، ان کی بھی اپنی جگہ پہ اہمیت ہے، اور ہمارے پاس جو ویڈ کنٹرول آئے گا وہ ان باتوں پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ سپرے کرتے وقت ڈوز کیا تھی، پروڈکٹ کون سا یوز کیا گیا، کتنا پانی استعمال ہوا، اور کیا تمام جڑی بوٹیوں کو سپرے نے کور کیا یا کچھ چیزیں رہ گئیں۔ تو لہراتے ہوئے ہوا کی مخالف سمت، یا آپ کہہ لیں کہ پانی کی کمی بیشی، یا دوا کی کم یا زیادہ مقدار، یہ ہمارا ویڈ کنٹرول ایفیشنسی ہے اس کو متاثر جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اب ایک اور چیز جس کے بارے میں آج کل بڑا ہاٹ ٹاپک ہے موسمیاتی تبدیلی کا، تو کوئی بھی جو زیرو ہے یا انسانی زندگی ہے یا کوئی بھی جاندار ہے وہ موسم کے ہی زیر تابع ہے۔ تو جڑی بوٹیاں جو ہیں ان پہ ماحولیاتی تبدیلیوں کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ تو جو ریویو آف لٹریچر ہے یا جو جدید سائنٹیفک ہے تحقیق، وہ ہمیں بتاتی ہے کہ جو موسمیاتی تبدیلی ہے یہ جڑی بوٹیوں کو دو طرح سے اس کا افیکٹ آئے گا۔ پہلا جو افیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو پلانٹ کی فزیالوجی ہے، یعنی کہ اس کے جو فزیالوجیکل پروسیس ہیں، جو اس کا آپ کہہ لیں کہ زیادہ تلیف وغیرہ ہیں، یا اس کے جو باقی آپ کہہ لیں کہ نمکیات اور پانی کی اپ ٹیک وغیرہ، وہ ساری چیزیں ان پہ اثر آئے گا۔ اور دوسرا ہے کہ جو ہمارے ان کے کنٹرول کے طریقہ جات ہیں ان پہ کیا اثر آئے گا، ان کی اڈاپٹیشن اسٹریٹجیز جو ہیں وہ کتنی کی افیکٹو رہیں گی۔ تو اگر ہم پہلے اسپیکٹ کی بات کریں کہ ان کے جو فعلیات ہیں جڑی بوٹیوں کے، ان پہ کیا اثر آئے گا، تو درجہ حرارت کے بڑھنے سے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کے بڑھنے سے جو C3 جن کا ضیائی تلیف کا ہے موڈ یا طریقہ، ان پودوں کو ہو سکتا ہے ایک ایڈوانٹیج حاصل ہو، لیکن یہ ایڈوانٹیج بھی تحقیق کہتی ہے کہ اگر ساتھ ٹمپریچر بھی بتدریج بڑھتا جائے تو ہو سکتا ہے کہ وہ پھر اتنا افیکٹو نہ ہو، جس کو ہم CO2 فرٹیلائزیشن کا نام دیتے ہیں۔ لیکن بارکیف ایک بات ہمیں ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ کوئی بھی زرعی مداخل ہو تو فصلات کے مقابلے میں جو جڑی بوٹیاں ہیں ان کو زیادہ بہتر طریقے سے استعمال کر سکتی ہیں۔ دوسرا جو ایلیویٹڈ یا انکریزڈ کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، ایسی جڑی بوٹیاں جو زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ کے لیول پہ گرو کی گئی ہیں ان میں سٹارچ یعنی نشاستہ پتوں میں زیادہ ہوتا ہے۔ تو جن پتوں میں نشاستہ زیادہ ہوگا ان میں جو ہماری ہربیسائڈ جڑی بوٹی مار زہر ہے اس کا کنٹرول جو ہے، اس کا ایفیکٹونیس کم ہوتی جائے گی، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دوائی کی مقدار ہم آج استعمال کر رہے ہیں وہ ہو سکتا ہے اگلے 5 یا 10 سالوں میں وہ اتنی کارآمد نہ رہے، یعنی کہ ہمیں ہربیسائڈ جو اپلیکیشن ریٹس ہیں وہ پھر فیوچر میں بڑھانے پڑیں گے۔ اس کے بعد بہت ساری ایسے ہمارے جو جڑی بوٹی غیر کیمیائی طریقہ جاتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ اتنے افیکٹو نہ رہیں ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے، کیونکہ ماحولیاتی تبدیلیوں کے پیش نظر پانی کی کمی جو ہے وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے۔ تو اگر ہم رائس کی یا چاول کی ہی مثال لیں تو چاول میں اگر پانی کی کمی واقع ہوتی ہے مستقبل قریب میں، تو جو فلڈنگ یا ہم پانی کھڑا کرتے ہیں تو اگر وہ پانی میسر نہیں ہوگا تو بہت ساری جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس
وہاں پہ ان کی بہتات ہو، اور جو آج کنٹرول ہو رہی ہیں وہ دوبارہ وہاں پہ کنٹرول ہم نہ کر سکیں. اور وہ بھی پاسبل ہے کہ کچھ ایسی جڑی بوٹیاں جو ابھی وہاں پہ نہیں ہیں تو وہ اپنا نیا مسکن ڈھونڈیں، تو ویڈ فلورا شفٹس بھی آ سکتے ہیں. اور ایک اور چیز جو ہے کہ کسی بھی ایک طریقے کی غیر موجودگی میں بہت ساری ویڈس جو ہیں وہ رزسٹنس جو ہے وہ بھی ڈیولپ جو ہے وہ کر سکتی ہیں. آپ لوگوں کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ.